चुके हैं। जब खड़े खड़े नमाज पढ़ने की ताकत थी तब तो उसने नमाज ही ना पढ़ी। इस वजह से मेरे भाइयों हदीस के अल्फाज हैं वो शाबुन नशा पे इबादत रब्बी, जिसकी जवानी अल्लाह की इबादत में कटी होगी, गुजरी हुई होगी, उसको अल्लाह ताला क़यामत के दिन मैदान महशर में इस सूरज की गर्मी से बचा लेगा। भाई नौजवानों, और यहाँ पूर्णिया और बारसोनी और बिहार के जवानों, पूरे हिंदुस्तान के जवानों, अपनी जिंदगी का जायजा लो। आपकी जिंदगी कहाँ कट रही है? आपकी जिंदगी क्या अल्लाह की इबादत में गुजर रही है? क्या सुबह के वक्त तुम नमाज पढ़ते हो? असर, मगरिब, इशा, फजर, कम से कम ये तो 5 वक्त की नमाज पढ़ लो। अल्लाह ने तुम्हारी जिंदगी तुम्हें दी है, 24 घंटे में 1 घंटा तो तुम अल्लाह ताला को दे सकते हो, 1 घंटा भी तुम नहीं दे रहे हो, 24 घंटा दुनिया को तुम दे रहे हो। किसी के पीछे पागल लो, किसी से 24 और पूरी रातें तुम बातें किया करते हो। मोबाइल में 20 घंटा तुम मोबाइल में लग करके गेम खेला करते हो। मोबाइल में कई लोग मोबाइल के दीवाने इतना होते हैं कि मोबाइल में लगा हुआ तो सुबह से लेकर के शाम तक मोबाइल का दीवाना है, मोबाइल के अंदर पड़ा हुआ है। रात में 12 बजे तक, 2 बजे रात तक वो गेम खेलता है। मेरे भाइयों, हमारी जवानी कहाँ कट रही है? हमारी जिंदगियां कहाँ कट रही है? अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में गुजारो, अल्लाह को खुश करने में गुजारो। हाँ, खुरैम अल-असदी को भी देखो और इसी तरीके से अब्दुल्ला इब्न उमर को देखो। जब हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा था, लौला, हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर को कहा था, काश के अब्दुल्ला इब्न उमर रात को उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ने लगे तो अल्लाह की नजर में और ज्यादा प्यारे हो जाएंगे। अब्दुल्ला इब्न उमर के कानों के अंदर ये खबर आई कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की तारीफ कर रहे थे, आपके बारे में बोल रहे थे कि हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। लेकिन अगर ये रात की तारीकी में उठे और तहज्जुद की नमाज पढ़ने लगे तो अल्लाह के नजर में और ज्यादा अच्छे हो जाएंगे, और ज्यादा प्यारे हो जाएंगे। फकाना बादो ला यनामु मिनल लैली इल्ला कलीला। इस जवान को देखो, इस मर्द मुजाहिद को देखो, फकाना बादो ला यनामु मिनल लैली इल्ला कलीला। इसके बाद हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रात की तारीकी में बहुत कम सोया करते थे, रात में बहुत कम सोया करते थे और रात को उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे। रात में अल्लाह किया करते थे और अपने गुनाहों की माफी मांगा करते थे। ये हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर जवान थे, सो सकते थे, आराम कर सकते थे, मस्तियां कर सकते थे, इंजॉय कर सकते थे। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात आई तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात को माना और मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान के ऊपर अमल किया। उनको मालूम था रात की तारीकी की इबादत अल्लाह ताला को बहुत ही ज्यादा पसंद है और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा है कि अगर रात की तारीकी उठ करके ये जवान अगर इबादत करे तो अल्लाह को बहुत ही ज्यादा पसंद है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रात की तारीकी उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे हैं। आज नौजवानों और ऐ जवानों, क्या तुम रात उठ करके कभी तुमने नमाज पढ़ी? रात में छोड़ो, दिन में जो ना पढ़े, ज़ोहर में ना पढ़े, असर में ना पढ़े, मगरिब में ना पढ़े, इशा में ना पढ़े, वो क्या तहज्जुद की नमाज पढ़ेगा? वो शाबुन नशा फी इबादत रब्बी, जिसकी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजरी हुई होगी, उसको अल्लाह ताला क़यामत के दिन अर्श का साया नसीब करेगा, क़यामत के दिन साया नसीब करेगा और इस सूरज की गर्मी से अल्लाह ताला बचाएगा, जिसकी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजरी। आज भोजपुरी गाना देखने में जिंदगी कट रही है, हाँ, ये शॉर्ट वीडियो देखने में जिंदगी कट रही है, ये जुआ खेलने में लगा हुआ है। कितने नौजवानों को आप देखिए चौराहों में बैठ करके जुआ खेल रहा है। कई जगहों में जाइए, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में बैठ करके पढ़ने के लिए नहीं, वरना बताइए अपने कौम के अंदर नौजवान कितने हैं जो एसपी, डीएसपी, आईपीएस बड़े बड़े ओहदों पे विराजमान हैं। जब रिजल्ट निकलता है तो मुस्लिमों के मैं नाम देखता हूँ, मुसलमानों के नाम देखता हूँ, उसमें लिस्ट में नाम ही नहीं रहता, 1-2 रहता है नाम, वो भी नीचे में, टॉप में आता ही नहीं है मुसलमान। सवाल पैदा होता है ये जवान करता क्या है? न खुदा ही मिला ना विसाले सनम, न इधर के रहे ना उधर के रहे।
یہ دنیا بھی تم کما نہیں پا رہے ہو اور آخرت بھی نہیں کما پا رہے ہو، اس دنیا کو بھی تم حاصل نہیں کر پا رہے ہو اور اس آخرت کو بھی تم حاصل نہیں کر پا رہے ہو، اس دنیا کو بھی نہیں کما پا رہے ہو۔ میرے بھائیوں عجیب مسئلہ ہے، ہمارے اس قوم کے نوجوانوں کی زندگیاں شرابوں میں، شراب کے اڈوں میں کٹ رہی ہے، جوا کے اڈوں میں اور زناکاریوں کے اڈوں میں ان کی زندگیاں تباہ و برباد ہو کر کے رہ گئی ہے۔ یہ حال ہے۔ وشاب النشا فی عبادت ربی، اپنی جوانی کو جس نے اللہ کے راہ میں گزاری ہوئی ہوگی اور اللہ کی عبادت میں گزاری ہوئی ہوگی، اللہ کو خوش کرنے میں گزاری ہوئی ہوگی، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سورج کی گرمی سے، میدان محشر میں سورج کی گرمی سے بچائے۔ سوچ سکتے ہیں آپ؟ اب اپنے آپ کا جائزہ لیجئے کہ اگر میں مر گیا جوان ہوں تو کیا میں سورج کی گرمی سے بچ پاؤں گا؟ سوچئے، جو جوان آدمی ہے، مرد ہے یا عورت ہے، بہت سی عورتوں کا آپ دیکھیے جوان ہے تو خالی میک اپ کرنے کے چکر میں اس کی زندگی کٹ رہی ہے، کبھی یہ کریم لگاتی، کبھی وہ کریم لگاتی، کبھی یہ پاؤڈر، کبھی وہ پاؤڈر، کبھی یہ کپڑا، کبھی وہ کپڑا، اسی میں اس کی زندگیاں کٹ رہی ہے۔ ہاں، یہی سب کرنے میں اس کی زندگیاں کٹ رہی ہے۔ غور کیجئے میرے بھائی اور میری بہنوں، زندگی ان سب چیزوں میں مت کاٹو، زندگی کاٹو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کاٹو، اللہ کو خوش کرنے میں کاٹو۔ وَرَجُلٌ قَلْبُهُ، اور تیسرا آدمی وہ ہوگا معلق فی المساجد، جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوگا۔ تیسرا آدمی وہ ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ سورج کی گرمی سے بچائے گا، وہ تیسرا آدمی وہ ہوگا جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوگا، چاہے بوڑھا ہو، چاہے جوان ہو، امیر ہو، غریب ہو، مولوی ہو، جاہل ہو، کوئی بھی ہو۔ ایسا نہیں کہا مولوی کے لیے مسجد ہے اور غیر مولوی کے لیے مسجد ہی نہیں ہے، مدرسوں کے بچوں کے لیے مسجد ہے اور ہم لوگ تو مدرسے کے بچے تھوڑی ہیں، ہمارے لیے مسجد ہے ہی نہیں۔ وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ، اور جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوگا۔ مسجدوں سے لگنے کا مطلب کیا ہے؟ ظہر کی نماز پڑھ کر کیا یا کام میں لگ گیا لیکن دھیان نماز میں لگا ہوا ہے۔ ابھی عصر کی اذان ہوگی، مجھے نماز پڑھنے کے لیے جانا پڑے گا، اس وجہ سے اب میں بازار کی طرف نہیں جاؤں گا۔ ابھی میں اگر بازار میں گیا تو عصر کی نماز چھوٹ جائے گی۔ نماز میں دل لگا ہوا ہو، مسجدوں میں دل لگا ہوا ہو۔ وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ، فرمایا کچھ لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن جس کو سورج کی گرمی سے اللہ تعالیٰ بچائے گا، جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہوگا۔ ظہر کی نماز پڑھ لے گا تو عصر کے لیے، عصر کی نماز پڑھ لے گا تو مغرب کے لیے، مغرب کی نماز پڑھ لے گا تو کھا پی کر کے سوئے گا نہیں بلکہ انتظار کرے گا عشاء کی، اور عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے دل لگا ہوگا کہ اذان ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے، اذان ہوگی جا کر کے نماز نہ پڑھوں گا، اور نماز پڑھنے کے بعد آ کر کے اپنے اپنے بستروں میں سو جائے گا، موبائل میں زندگی نہیں کاٹے گا۔ اگر رات میں زیادہ دیر تک میں جاگ گیا تو فجر کی نماز میری چھوٹ جائے گی، میں مسجد میں پہنچ نہیں پاؤں گا اور وہ ثواب میں حاصل نہیں کر پاؤں گا۔ جس کا دل مسجدوں میں لگا ہوا ہو، جس کا دل عبادت میں لگا ہوا ہو اور جس کا دل مسجدوں میں لگا ہوا ہو، ایسے لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سورج کی گرمی سے بچائے گا۔ سوچ سکتے ہیں آپ؟ ہم لوگوں کا دل مسجد سے لگا ہوا ہے، جمعے کے دن بھی نماز پڑھنے کے لیے جاتا تو ایسا لگتا ہے کہ سسرال جا رہا ہے، لاسٹ میں پہنچے گا، لاسٹ میں امام صاحب خطبہ دے رہے ہیں، پون گھنٹہ سے آدھا گھنٹہ سے خطبہ دے رہے ہیں، لاسٹ میں یہ پہنچتے گا، لاسٹ میں، اور سوچے کہ اب تو میں جنت ہو گئے۔ میرے بھائیو، یہ حال ہے مسلمانوں کا، ایک نماز بھی پڑھتا ہے وہ بھی اس میں بھی انٹری نہیں ہے۔ جب امام صاحب خطبہ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو فرشتے اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں، اب نام ہم نہیں لکھا جائے گا، جو بھی آئے گا اس کا نام درج نہیں ہوگا، اب تم آ رہے ہو لیکن کوئی مطلب نہیں ہے۔ اب جب رجسٹر ہی بند ہو گیا، اب اس کے بعد تم مسجد میں آ کر کے نماز پڑھ رہے ہو، کہاں گئے تھے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے؟ جمعہ کی نماز تم نے کہاں پڑھی ہے؟ تم سوچ رہے جمعہ کی نماز ہم نے پڑھی، تیرا تو نام ہی درجہ نہیں ہوا ہے، تم نے تو پڑھی ہی نہیں وہ نماز۔ اب بتائیے، جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا ہو، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سورج کی گرمی سے بچائے گا، ایسے لوگوں کو سورج کی گرمی سے بچائے گا جس کا دل مسجدوں سے لگا ہوا۔ سوچیے آپ، نبی کے دور میں
صحابہ کرام کے دور میں کچھ لوگ ایسے تھے